الحمد لله الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والعظيم والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم برادران اہل سنت قابل احترام بزرگوار دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حصول برکت کے لیے آئیے ہم اور آپ مل کر انتہائی ادب احترام اور خلوص و محبت کے ساتھ آقا نامدار مدینہ کے تاجدار ہم غریبوں کے غم گسار محبوب پروردگار شفیع روزے شمار احمد مختار ارواحنا فداہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جھوم جھوم کر باواز بلند درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے پڑھیں اللہم صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد معن الجود والکرم و آلہ الکرام ابنہ الکریم مبارک وسلم صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلاة و سلام علیکہ یا حبیب اللہ محترم حضرات اسلامی سال کا آخری مہینہ ذی الحجہ اختتام کے قریب ہے. کل 29 تاریخ ہے اور کل ہی چاند رات بھی ہے. ہو سکتا ہو رویت ہو جائے تو کل شب سے محرم الحرام ہمارے اسلامی سال کا پہلا مہینہ شروع ہو جائے گا. ادھر سال کی انتہا اس میں بھی قربانی کی یادگار ہے اور سال کی ابتدا اس میں بھی قربانی کی یادگار ہے. انتہا حضرت اسماعیل علیہ السلام ہیں، ابتدا امام حسین ہیں. ہمارے سال کی جب انتہا ہو رہی ہوتی ہوئے سال ختم ہونے والا ہوتا ہے اور نیا سال شروع ہونے والا ہوتا ہے تو ہمارے مذہب اسلام میں خرافات، فواہشات، بے حیائیوں کو کر کے خوشی منانے کا کوئی تصور نہیں دیا ہے. یہ آج کے دنیا دار انسان سال کی ابتدا میں، سال کی شروعات میں، یعنی جب نیا سال شروع ہونے والا ہوتا ہے تو ساری برائیاں، ساری خرافات کر کے وہ اپنی خوشی کا جشن مناتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ نیا سال شروع ہوتا ہے تو نئے سال کی شروعات جس کو بڑے فخریہ انداز میں کہتے ہیں 31st night، اور جتنی بے حیائی، جتنی بد کرداری ہو سکتی ہے وہ کی جاتی ہے. اور ایک معتبر ذرائع کے مطابق کہ اس رات میں اتنی شراب پی جاتی کہ سال میں شاید اتنی شراب پی جاتی ہو. لیکن ہمارا مذہب اسلام، ہمارا دین ہمیں اگر خوشی کا یا خوشی منانے کا اگر حکم دیتا ہے تو اللہ کی عبادت کے ساتھ، اللہ کی بندگی کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا صحیح استعمال کر کے ہمیں جشن منانے کا اہتمام، حکم بھی ہے اور طریقہ بھی بتایا گیا. یہی وجہ ہے کہ عید اور بقرعید کے موقع پر جب ہم خوشی مناتے ہیں، خوشی کا اظہار کرتے ہیں تو اس میں بھی ہم اللہ کی عبادت کرتے ہوئے خوشی مناتے ہیں.
ایک طرف نماز بھی ہو رہی ہے وہ بھی عبادت ہے اور قربانی ہو رہی وہ بھی عبادت ہے. تو مکمل مذہب اسلام اللہ کی بندگی کا تصور دیتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری کا تصور دیتا ہے. آئیے آج چونکہ نئے سال کی شروعات ہونے والی ہے اس لیے میں نے آج ایک خصوصی عنوان کا انتخاب کیا ہے کہ ہمارے مذہب اسلام میں یادگار منانے یا یادگار قائم کرنے کا کیا تصور ہے، اس پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے کیونکہ کچھ لوگوں نے اس سلسلے میں طرح طرح کی رائے قائم کی ہیں، طرح طرح کی باتیں بنائی ہیں، لیکن میں خالص قرآن و حدیث کی روشنی میں یاد منانے یا یادگار قائم کرنے کا جو اسلامی تصور ہے اس پر تھوڑی سی گفتگو کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. اس سے پہلے ایک مسئلہ بھی بتا دینا بہتر سمجھتا ہوں جو عام طور پر لوگوں میں غلط مشہور ہے کہ اگر بیوی کا انتقال ہو گیا تو شوہر اس کے جنازے کو کندھا نہیں دے سکتا ہے، یہ غلط مشہور ہے. شریعت مطہرہ کی روشنی میں اگر بیوی کا انتقال ہو گیا تو شوہر اس کے جنازے کو کندھا دے سکتا ہے. جنازے کو کندھا دینا یہ شریعت نے منع نہیں فرمایا بلکہ اس کی اجازت ہے، بس صرف مسئلہ یہ آتا ہے کہ جس طرح دنیا میں وہ میاں بیوی تھے، شوہر اور بیوی کا ایک تعلق تھا، انتقال کی وجہ سے نکاح ختم ہو جاتا ہے، نکاح کا تعلق جو ہے وہ ختم ہو گیا، تو اب جس طرح سے ایک اجنبیہ عورت ہے اسی طرح سے وہ بھی ایک عورت ہو گئی. تو جیسے عام کسی مسلمان عورت کا انتقال ہو گیا تو اس کے رشتہ دار، دوست و احباب، ان کے گھر والے یا گھر والوں کے رشتہ دار سب آتے ہیں اور کندھا دیتے ہیں، تو ایک اجنبیہ عورت کا جنازہ ہو تو اجنبی آدمی کندھا دے سکتا ہے، تو شوہر اپنی بیوی کے جنازے کو کندھا کیوں نہیں دے سکتا؟ کوئی حرج نہیں ہے، کندھا دے سکتا ہے. لیکن جو اصل مسئلہ بیان کرنا چاہیے اس کو نہیں بیان کیا جاتا ہے جس میں لوگ مبتلا ہیں، کہ عورت کا جب انتقال ہوتا ہے، خاتون کا جب انتقال ہوتا ہے، اور عام طور پر لوگوں میں یہ رواج ہے کہ غسل وغیرہ دینے کے بعد پھر زیارت کروائی جاتی ہے، چہرہ دکھایا جاتا ہے. مرد حضرات کا اگر چہرہ دکھایا جا رہا ہے، آخری دیدار کے نام سے لوگ جانتے ہیں کہ آخری دیدار جس کو کرنا ہو کر لو، کبھی گھر کے پاس، کبھی قبرستان میں آخری دیدار کرانے کے لیے چہرہ کھولتے ہیں، لوگ آ کر کے دیدار کرتے ہیں. لیکن اگر کسی عورت کا جنازہ ہے تو ہرگز ہرگز اس میں اب یہ آخری دیدار کا رواج قائم نہ کیا جائے. ہاں، گھر والے یا جو اس کے جو محرم ہیں، صرف محرم، وہ اس کا اگر آخری دیدار کرنا چاہیں، اگر گھر میں نہیں دے سکتے تو وہ اگر دیکھنا چاہے تو دیکھ سکتے ہیں، لیکن غیر محرم کو دیدار کی یا دیکھنے کی اجازت شرعاً نہیں ہے. لہذا کہیں بھی اگر ایسا اعلان کیا جاتا ہے تو اسے روکا جائے کہ خاتون کا جنازہ ہے، اب اس کو عام لوگوں کو نہ دکھایا جائے، عام لوگوں کو دیکھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. ہاں، اگر جنازے میں شریک ہیں، نماز جنازہ پڑھی جا سکتی ہے، کندھا دیا جا سکتا ہے، تدفین کے وقت موجود رہا جا سکتا ہے، اور دفن کے بعد پھر ان کے لیے سالے ثواب سب اہتمام کیا جا سکتا ہے. لہذا اس مسئلے کو یاد رکھیں کہ اگر خاتون کا جنازہ ہے یا میت تیار ہے تو پھر دیدار کے طور پر غیر محرم کو ہرگز ہرگز نہ دکھایا جائے اور نہ کوئی دیکھنے کی کوشش کرے. اللہ تعالی ہم سب کو شریعت مطہرہ کے احکام پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. درود پاک پڑھنے، اللہم صلی وسلم علی سیدنا مولانا محمد مع الجود والکرم علی آلہ وصحبہ بارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ. ہمارے مذہب اسلام کا ایک دستور ہے، ایک پسندیدہ طریقہ ہے کہ دین کے اندر ان چیزوں کو یادگار کے طور پر قائم کیا جائے جن کو اللہ کے کسی نیک، اللہ کے کسی محبوب بندے سے تعلق ہے، اور وہ یادگار قائم رہے اور اس یادگار سے لوگ
دینی فائدہ اٹھاتے رہیں یا اللہ تعالیٰ کی بندگی یا اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری کا جذبہ لوگوں میں پیدا ہوتا رہے. پہلے آپ اصل عنوان کو سمجھنے کی کوشش کریں. خاص طور پر جو لوگ اس سلسلے میں اعتراضات قائم کرتے ہیں, شک و شبہات پھیلاتے ہیں, یہ شخصیت پرستی ہے, شخصیت پرستی ہے کہ کسی کی یاد میں جلسہ منعقد کرنا یا ان کے تذکرے کے لیے باضابطہ محفلیں قائم کرنا, یہ اسلام نے کہاں تک اس کی اجازت دی ہے. چونکہ ابھی محرم شریف کا مہینہ شروع ہوتے ہی مختلف علاقوں میں 10 روزہ محفلوں کا اہتمام ہوتا ہے. صرف بمبئی ہی نہیں بلکہ ملک کے اکثر خطوں میں, اکثر شہروں میں یہ اہتمام ہوتا ہے, اور جہاں جہاں خوش عقیدہ سنی مسلمان موجود ہیں الحمدللہ وہ اہل بیت اطہار کی محبت میں, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی محبت میں یہ محفلوں کا اہتمام کرتے ہیں, اور یہ بالکل ہی جائز ہے, مستحسن ہے, کار ثواب ہے, باعث برکت ہے. اس میں کوئی ناجائز حرام کا شریعت کا کوئی فتویٰ نہیں ہے. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ یہ یادگار کیوں قائم کی گئی, یادگاریں قائم کرنے کی ضرورت کیوں ہے. کچھ لوگوں نے اس کو شخصیت پرستی کا نام دے کر کے بند کرنے کی کوشش کی کہ کیا ضرورت ہے امام حسین کے نام کی یہ 10 روزہ محفلیں قائم کی جا رہی ہیں, کیا ضرورت ہے ان کے نام کے لیے 10 روزہ اتنا خرچ کرنے کی, یہ فضول خرچی ہے, یہ اسراف ہے, لہذا اس کو بند کر دیا جائے. چند کا یہ نظریہ ہے, ان کی رائے ہے, مگر میں انہیں دعوت فکر دیتے ہوئے یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ ذرا قرآن کریم کا گہرائی سے آپ مطالعہ کریں, اسلامی تاریخ کا مطالعہ کریں, یقیناً آپ اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ اللہ کے محبوب بندوں کی یادگار قائم کرنا یہ بھی اللہ کو پسند ہے, یہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. رب تبارک تعالیٰ نے قرآن مقدس میں ایک مقام پر ارشاد فرمایا وَمَن يُعَظِّم شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرے اسے دلی پرہیزگاری حاصل ہوگی, یعنی وہ اس کا دل متقی ہوگا, اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کا جذبہ اس کے اندر پیدا ہوگا اور اس کی زندگی بہتر ہوگی. تو یہاں تعظیم شعائر اللہ کیا ہے, تعظیم احترام, رسپیکٹ, شعائر شعیرہ کی جمع نشانیاں, شعائر اللہ اللہ کی نشانیاں. تو قرآن پاک سے یہ ثابت ہے کہ اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کی جائے, قرآن میں اس بات کی دعوت دی گئی کہ اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کی جائے. یہی وجہ ہے کہ آپ نے یہ مسئلہ سنا ہوگا کہ صفا مروہ جو اللہ کی نشانی قرار دی گئی اس کی بھی تعظیم کا حکم ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اِنَّ الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ, بے شک صفا اور مروہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں. اب آپ ذرا غور کریں کہ صفا اور مروہ کیا ہے, کوئی انسان تو نہیں ہے. تعظیم انسان کی ہوتی ہے, تعظیم کسی ذات کی ہوتی ہے, تعظیم کسی شخصیت کی ہوتی ہے, مگر شخصیت اور ذات کی تعظیم کا بھی وہ انکار کرتے ہیں. میں تو آگے بڑھ کر کے کہہ رہا ہوں کہ شخصیت اور ذات کی تعظیم تو بہت بلند ہے, جس چیز کو کسی عظیم ذات سے نسبت حاصل ہو جائے وہ بھی قابل تعظیم ہے. جس چیز کو کسی ذات سے, اور وہ ذات اللہ کی بارگاہ میں معظم ہے, مقرب ہے, محبوب ہے, اس سے تعلق ہونے کی بنیاد پر اس کی بھی تعظیم کی جا رہی ہے, وہ قابل احترام ہے, تو اب اس ذات کی تعظیم کا عالم کیا ہوگا. اب آئیے اس کی میں چند مثالیں آپ کے سامنے رکھوں تو بات اور اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے. خانہ کعبہ کی ہم تعظیم کرتے ہی ہیں, اس لیے کہ خانہ کعبہ اللہ کا گھر ہے, اس میں کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے, کسی کو کوئی شک نہیں ہے, چاہے وہ کسی مکتب فکر سے تعلق رکھنے والا ہو, خانہ کعبہ کی تعظیم کا کوئی انکار نہیں کرتا. ارے اگر انکار کرے تو ایمان رہا کہاں سے. رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے ایک موقع پر جس نے تعظیم نہیں کیا اس کے پیچھے نماز پڑھنے سے منع فرمایا, اسی لیے حکم ہے کہ کعبے کی طرف رک کر کے تھوکنا نہیں چاہیے, منع ہے. کبھی بھی آپ تھوک رہے ہیں تو پہلے یہ غور کریں کہ ادھر خانہ کعبہ تو نہیں ہے پچھم کی, چونکہ ہمارے ہندوستان کی طرف سے, ہندوستان میں جہاں کہیں بھی ہم ہوں گے تو خانہ کعبہ پچھم کی طرف ہے, مغرب کی طرف ہے, ویسٹ میں ہے. تو اب اگر ہم خانہ پچھم کی طرف رک کر کے تھوک رہے ہیں تو یہ خانہ کعبہ کی توہین ہے, یہ تعظیم کے خلاف ہے.
جبکہ کعبہ ہمارے سامنے موجود نہیں ہے، ہزاروں میل دور ہے، مگر شریعت کا حکم یہ ہے کہ اب اس رخ کر کے تھوکنا بھی منع ہے، اس لیے کہ یہ تعظیم کے خلاف ہے۔ تو خانہ کعبہ کا احترام، خانہ کعبہ کی تعظیم اتنی زیادہ کہ ادھر رخ کر کے تھوک نہیں سکتے۔ ایک شخص نے غلطی سے تھوک دیا اور وہ قوم کا امام تھا، نماز پڑھاتا تھا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب اسے امامت کے لیے آگے نہ بڑھایا جائے۔ جو خانہ کعبہ کی تعظیم کرنا نہ جانتا ہو وہ امامت کا حقدار نہیں ہے۔ اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ جو نبی کی تعظیم نہیں کرتا وہ امامت کا حقدار نہیں ہے، اس کے پیچھے نماز ہی نہیں ہوگی۔ اس کے پیچھے نماز کیسے ہو سکتی ہے جو نبی کی تعظیم کا انکار کرے؟ اور لوگ دھڑلے سے نماز پڑھنے کے لیے بھاگتے ہیں۔ نبی کی تعظیم عین ایمان ہے۔ اب آئیے، آپ نبی کی تعظیم کا تو یہ بہت اونچا درجہ ہے، لیکن اللہ کے وہ مقدس بندے جنہوں نے اللہ کی بارگاہ کا قرب حاصل کیا، محبوب بن گئے، مقرب بارگاہ خداوندی ہو گئے، ان کی تعظیم کا عالم یہ ہے کہ ان کی بھی تعظیم اور احترام کا حکم دیا جا رہا ہے، ان کی تعظیم کا حکم دیا جا رہا ہے۔ تو قرآن کریم کی بے شمار آیات میں اس کا آپ کو تصور ملے گا، اس کی طرف اشارات ملیں گے، کہیں اقتضاء النص سے، کہیں اشارۃ النص سے یہ حکم ثابت ہوتا ملتا رہے گا۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ معظم کی تعظیم تو اپنی جگہ، لیکن کسی معظم دینی سے کسی چیز کو نسبت حاصل ہوتی ہے اس کی بھی تعظیم کی جا رہی ہے۔ تو خانہ کعبہ قابل تعظیم ہے، لیکن اب میں سوال یہ کرنا چاہتا ہوں، خانہ کعبہ کا جو غلاف ہے اس کی تعظیم کی جائے گی کہ نہیں؟ خانہ کعبہ کا جو غلاف ہے، جو کپڑا چڑھایا جاتا ہے جس کو غلاف کعبہ کہتے ہیں، اس کی بھی تعظیم ہے۔ اس کو بھی پوری دنیا کے مسلمان جب خانہ کعبہ کے طواف کے لیے حاضر ہوتے ہیں، ان کے دل کی تمنا ہوتی ہے کہ اس غلاف کعبہ کو چوم لوں، اس کو بوسا دے دوں، اس کی تعظیم ہے۔ اس لیے کہ خانہ کعبہ کا جو غلاف بن گیا، اب اس غلاف کو خانہ کعبہ سے نسبت حاصل ہو گئی۔ اسی لیے بزرگان دین فرماتے ہیں، نسبت سے شے ممتاز ہو جاتی ہے، یعنی جب تک نسبت نہیں حاصل تھی اس وقت تک اس کا احترام، اس کی تعظیم نہیں تھی، لیکن جہاں نسبت حاصل ہو گئی اب اس کی تعظیم اور اس کا احترام ہے۔ یہی قالین اگر کہیں آفس میں یا کسی اور جگہ بچھا ہو تو اس پہ آپ جوتے پہن کر کے بھی چل سکتے ہیں، مگر یہی قالین مسجد میں بچھا ہے تو اب جوتا نہیں پہن کے چل سکتے، اس لیے کہ اب اس کی بھی تعظیم ہے، اس کا بھی احترام ہے۔ تو نسبت سے شے ممتاز ہوتی ہے، تو مسجد سے متعلق ہونے کی وجہ سے قالین قابل تعظیم ہو گئی، ممبر سے تعلق رکھنے کی وجہ سے ممبر سے متصل چیزیں قابل تعظیم ہو گئی۔ اسی طرح سے آپ شریعت مطہرہ کا یہ مسئلہ بھی آپ پڑھ لیں گے تو آپ کو یہ مسئلہ ملے گا، قربانی کے جانور کی بھی تعظیم کا حکم دیا گیا۔ قربانی کے مسائل جہاں ہم نے بیان کیا تھا، وہاں پہ ہم نے اس کو ذکر کیا تھا کہ قربانی کے جانور کی بھی تعظیم کی جائے، اس کا بھی احترام کیا جائے، اس کے اوپر سواری نہیں کر سکتے، یہاں تک کہ اس کے گلے میں اگر ہار پڑا ہوا ہے تو قرآن پاک میں اس کی بھی تعظیم کا حکم ہے، اس کو توہین نہ کرو، اس کو ادھر ادھر نہ پھینکو، بلکہ اس کے گلے کا وہ ہار اٹھا کے رکھو یا اسے کہیں دفن کر دو۔ اب میں پوچھنا چاہتا ہوں، یہ تعظیم کا حکم کیوں ہے، احترام کا حکم کیوں ہے؟ یہ تعظیم کا حکم اس لیے ہے کہ جب کسی معظم دینی سے متعلق چیز کا احترام کوئی کرتا ہے تو ان کی تعظیم کا جذبہ اس کے اندر پیدا ہو جائے گا، اور تعظیم کی بنیاد پر اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ کی تعظیم اسے سمجھ میں آ جائے گی کہ جب اللہ کے وہ بندے جن کو اللہ نے عظمت عطا فرمائی، ان کی تعظیم کا یہ مقام ہے، یہ احترام ہے، اور ان کی تعظیم کا یہ حکم ہے، تو اللہ رب العزت کی تعظیم ہمیں کیسی کرنی ہے، رب کی تعظیم کیسے ہونی چاہیے؟ مگر برا ہو ان لوگوں کا کہ اللہ کی تعظیم کا تو اقرار کرتے ہیں اور اللہ نے جن کی تعظیم کا حکم دیا ان کی تعظیم کا انکار کرتے ہیں اور معاذ اللہ توہین کا درس دیتے نظر آتے ہیں۔ لہذا ہوش میں آؤ اور ہوش کے ناخن لو کہ تعظیم کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ ہمارے مذہب اسلام میں انبیاء اکرام علیہ السلام سے جو چیزیں منسوب ہیں ان کی بھی تعظیم کا حکم دیا گیا۔ ایک اور مثال آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں، حضرت سیدنا ابراہیم علیہ نبینا والی صلاۃ تسلیم سے منسوب ایک چیز ہے جس کو مقام ابراہیم کہا گیا۔ جتنے حجاج حج کر کے آئے انہوں نے دیکھا ہوگا، جو عمرہ کر کے انہوں نے بھی دیکھا ہوگا، یا عام طور پر مسلمان جانتے ہیں کہ مقام ابراہیم، یہ مقام ابراہیم ہے کیا؟ مقام ابراہیم کسے کہتے ہیں؟ خانہ کعبہ کے پاس
ग्लास के अंदर, फानूस के अंदर एक पत्थर है जिस पत्थर पर हजरत इब्राहिम अला नबीना वाली सलात तस्लीम के कदम के निशान हैं। यानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के पैगंबर हैं, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद हैं, उनके कदम जिस पत्थर पर पड़े और उस पत्थर पे कदम का निशान है। तो वो पत्थर भी वहां पर रखा गया और उसको मकाम इब्राहिम कहा गया। अब कुरान पाक में आप पढ़ो, अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला। रब इरशाद फरमाता है, मकाम इब्राहिम को मुसल्ला बना लो, मकाम इब्राहिम को मुसल्ला बना लो। अगर कुरान करीम की इस आयत की तफसीर आप उठा करके देखेंगे तो सारे मुफसरीन इकराम ये फरमाते हैं, मकाम इब्राहिम को मुसल्ला बनाने का मतलब यह है कि खाने काबा का जब 7 चक्कर तवाफ मुकम्मल हो जाए तो मकाम इब्राहिम के पास दोगाना नमाज पढ़ो, 2 रकात नमाज पढ़ो। अब मैं यहां से ये बात अर्ज करना चाहता हूं, खाने काबा का तवाफ अल्लाह की इबादत है। खाने काबा का बंदा तवाफ कर रहा है, 7 चक्कर तवाफ मुकम्मल हो गए, अब खाने काबा के करीब वहां आकर के उसे नमाज पढ़ने का हुक्म दिया जा रहा है। तो जहन में एक सवाल पैदा होता है कि आखिर नमाज ही पढ़ना है, नमाज तो अल्लाह की इबादत है, पूरे हरम शरीफ में कहीं भी पढ़ा जा सकता था, कहीं भी पढ़ लिया जाता तो अल्लाह की इबादत हो जाती, मगर रब फरमाता है कि मकामे इब्राहिम के पास पढ़ो, मकामे इब्राहिम के पास पढ़ो। मकाम इब्राहिम के पास पढ़ने की एक बड़ी वजह यही है जो आमतौर पर मुफस्सिरीन इकराम ने बयान फरमाया है, बड़ी वजह यह है कि मकाम इब्राहिम के पास नमाज पढ़ेगा, नमाज तो अल्लाह के लिए है, सजदा अल्लाह के लिए है, रुकू अल्लाह के लिए है, तिलावत कुरान अल्लाह के लिए है, सारी इबादत अल्लाह के लिए है, मगर मकाम इब्राहिम के पास पढ़ने वाला जब मकाम इब्राहिम के पास पढ़ेगा, इबादत खुदा की होगी और यादगार हजरत इब्राहिम की कायम होगी। हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम की यादगार को कायम रखने के लिए अल्लाह तबारक तआला ने हुक्म फरमाया, वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, इसलिए कि मेरे बंदे इब्राहिम ने, मेरे खलील इब्राहिम ने जब खाने काबा की तामीर की है तो जिस पत्थर पर वो खड़े होकर के उन्होंने तामीर की है उस पत्थर को यादगार के तौर पर वहाँ कायम रखा जाए। सदियाँ गुजर गई, कई 100 साल हो गए खाने काबा की तामीर हुए। जब हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम ने खाने काबा की तामीर की थी तो उसी पत्थर पर खड़े होकर के हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम ने खाने काबा की तामीर की थी, यही तारीख में है, तारीख इस्लाम में यही है, और मुख्तलिफ सीरत की किताबों में यही है कि वो हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम की खिदमत कर रहा है। एक तारीख में तो ये जिक्र किया गया कि जब हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम खाने काबा की तामीर फरमा रहे थे तो आप जैसे जैसे दीवार ऊँची होती तो आपको जब ऊंचा होना होता तो पत्थर खुद ब खुद ऊंचा होता था, पत्थर ऊंचा हो जाता। अब आप जरा सोचिए उस पत्थर को ये शऊर कैसे, उसको ये एहसास कैसे कि मेरे ऊपर एक अल्लाह के नबी खड़े हैं, मेरे ऊपर अल्लाह के एक नबी, अल्लाह के खलील खड़े हैं, पत्थर को शऊर कैसे, पत्थर को यह समझ कैसे। और जब उन्हें ऊपर होना होता पत्थर ऊपर हो रहा है, जब नीचे होना होता पत्थर नीचे आता, पता ही चला कि जो पत्थर अल्लाह के नबी की मोहब्बत में सरचार होता है अल्लाह ताला उसे भी हयात अता फरमाता है, उसे भी जिंदगी अता फरमाता है, उसे भी शऊर अता फरमाता है। लिहाजा आज हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम की यादगार कायम करने के लिए मकाम इब्राहिम के पास 2 रकात नमाज पढ़ी जा रही है, दुनिया के सारे मुसलमान वहां पर नमाज पढ़ते हैं, मगर किसी ने इस नमाज को हराम नहीं कहा, किसी ने इस नमाज को नाजायज नहीं कहा, किसी ने इस मौके पर मकाम इब्राहिम को वहां पर नसब करने के हवाले से कोई फतवा नहीं दिया कि मकाम इब्राहिम यहाँ न रखा जाए। बल्कि मैं तो ये हैरत में हूँ कि जिस नाजायज औलाद ने, जिन सऊदियों ने मदीना तैयबा के अंदर से सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब चीजों को हटा दिया, मिटा दिया, उनकी ये हिम्मत और जुरत ना हो सकी कि मकाम इब्राहिम को वहां से हटा सके। उन जालिमों ने बहुत सारी निशानियों को मिटा दिया है, अल्लाह के रसूल सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब जो भी चीजें थी उनको, बहुत सारी चीजों को उन्होंने हटा दिया है। आज भी बहुत सारे लोग खाके शिफा ढूंढते हैं, खाके शिफा मिलती नहीं, वो खाके शिफा जो पहले लाई जाती थी कि जिसके बारे में सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जो ये मिट्टी खा ले उसे शिफा मिल जाएगी, वो खाके शिफा जो बहुत पहले गए होंगे वो लाए होंगे, लेकिन अभी जाके ढूंढो वो नहीं मिलती है, इसलिए कि उन मर्दूदों ने उस खाके शिफा के पास ड्रेनेज का नाला कर दिया है,
गंदगी का नाला बहा दिया है ताकि वहां कोई जाए नहीं और कोई ले नहीं। माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन, इनको इन जालिमों को इतनी नफरत हो गई है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब कोई चीज़ है तो उसे रखा ना जाए, उसे मिठाया जाए, मगर अल्लाह तबारक ताला ने ये जाहिर फरमा दिया कि मकाम इब्राहिम मेरे इब्राहिम खलीलुल्लाह की निशानी है, लिहाजा उसकी तज़ीम होती रहे। इसी तरह से आज सफ़ा और मरवा के दरमियान जो दौड़ लगाने की एक अदा है, ये भी इबादत है, ये भी यादगार है हज़रत सैयदतुना हाजरा रदी अल्लाह तआला की। हज़रत हाजरा रदी अल्लाह तआला दौड़ लगाई थी अपने लख्ती जिगर हज़रत इस्माईल इस्लाम की पानी की तलाश में, इसलिए उस अदा को अल्लाह ताला ने लाजिम कर दिया कि अब जो भी हज करेंगे, जो भी उम्रा करेंगे, वो सफ़ा मरवा की सही करेंगे ताकि इबादत मेरी होगी और मेरी महबूब बंदी हज़रत हाजरा की याद ताज़ा होती रहेगी। अगर मैं इस सिलसिले में सवाल करूं कि आप मुझे बताइए, हजरत हाजरा ने अपने लख्ते जिगर अपने बेटे इस्माइल के पानी की तलाश में दौड़ लगाया था, सफ़ा से मरवा, मरवा से सफ़ा, उन्होंने दौड़ लगाया था, वहाँ पर वो गुजरी थी। आज आप किस लिए दौड़ रहे हैं? वो तो पानी की तलाश में दौड़ी थी, उनको पानी की ज़रूरत थी, सफ़ा पे चढ़ती थी, नज़र कहीं से पानी नज़र आए, नहीं नज़र आया, फिर वहाँ से मरवा की तरफ जाती थी, वहाँ चढ़ करके देखती थी, नहीं नज़र आ रहा, तो पानी की तलाश में हजरत हाजरा ने दौड़ लगाया था। मगर आज हाजी क्यों दौड़ लगा रहे हैं? आज उमरा करने वाले, सफ़ा मरवा की सही करने वाले क्यों दौड़ लगा रहे हैं? लिहाजा आपको गैब से आवाज़ आएगी, वो अदा ये इबादत करार दी गई, इसलिए कि अब इस अदा को, इस तरीके को अल्लाह की एक महबूब बंदी हजरत हाजरा से निस्बत हासिल हो गई, निस्बत से शे मुमताज हो गई, लिहाजा उसको यादगार भी कायम कर दिया गया, यादगार के तौर पर कायम कर दिया गया और उसी को इबादत का तस्वुर दे दिया गया। हालांकि बहुत सारे लोग ये कहते नजर आते हैं कि चलना और दौड़ना भी मजहब इस्लाम में इबादत है, लोग ये समझते थे कि सिर्फ नमाज इबादत है, मगर इस्लाम ने एक तस्वुर यह दिया है कि अल्लाह के महबूब बंदों की यादगार कायम करना भी इबादत है, महबूब बंदों की यादगार कायम करना भी इबादत है। लिहाजा उसी इबादत के तस्वुर को आप अपने निगाहों के सामने रखते हुए, उसी तस्वुर को अपने जहन में बसाते हुए, आइए आप इस मसले को भी आसानी से समझने की कोशिश करें कि अल्लाह के जितने महबूब बंदे हैं उनकी यादगारें ऐसी कायम की गई हैं कि जिन यादगारों को कायम करने की वजह से दीन को फरोग और इर्तका मिल सकता हो, दीन की नशर इशात हो सकती हो, आने वाली नस्लों में इस्लाम की मोहब्बत पैदा हो जाए, अल्लाह की इबादत का शौक और शौक पैदा हो जाए, अल्लाह की बंदगी के लिए और अल्लाह के मुकद्दस दीन के लिए कुर्बानी देने का जज्बा पैदा हो जाए, इस मकसद के लिए यादगार कायम की जाती है। लिहाजा आज अगर हमारे अकाबिर उलमा और बुजुर्गान दीन ने इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु और शहदाए करबला की याद के लिए 10 रोजा महफिलें कायम की हैं तो उसका एक मकसद यही है कि तज़किरा इमाम हुसैन का होता रहेगा, शहदाए करबला का तज़किरा होता रहेगा और मुसलमानों के दिलों में इस्लाम के लिए अपनी सारी कुर्बानियां पेश करने का जज्बा पैदा होता रहेगा। और अल्हम्दुलिल्लाह इस बात को हम सब महसूस कर रहे हैं कि जब तक इमाम हुसैन का तज़किरा होता है दिल में जज्बा पैदा होता है, एक अजीम जज्बा पैदा होता है कि नवासे रसूल ने सारी मुसीबतें बर्दाश्त कर ली और हर तरह की तकलीफें आपने गवारा कर ली मगर अल्लाह के दीन को नहीं छोड़ा, तो दीन की राह में आने वाली तकलीफों को बर्दाश्त करने का एक जज्बा, एक सलीका हासिल होता है, इसलिए ये यादगार कायम की गई है। और मैं भी ये देख रहा हूँ, ये मैंने महसूस किया है अपनी इस कमोबरी में कि जहाँ जहाँ तज़किरा हुसैन नहीं है वहाँ के लोगों के दिलों में ईमान मुर्दा हो जाता है, यानी ईमान रुखसत हो जाता है, ईमान दूर हो जा, ईमान से वो दूर हो जाते हैं। जब मोहब्बत इमाम हुसैन नहीं, मोहब्बत अहले बैत नहीं, तो फिर उनका ईमान रह ही नहीं जाता है, क्योंकि आज फितने इतने ज़्यादा हो चुके हैं और बेहयाइयाँ इतनी ज़्यादा हो चुकी हैं, बेपरदगियाँ इतनी ज़्यादा हो गई है, गुनाहों का माहौल आज पूरी तरह से जहर की तरह पूरे मुआशरे में घोल दिया गया है और ख़ास तौर पर इन जालिमों ने, अंग्रेज़ों ने हमारे मुआशरे को बेहयाई में तब्दील कर दिया। लिहाजा आज के इस मुआशरे में तज़किरा हुसैन अगर न होगा तो इनकी वजह से माज़ल्लाह हमारी आने वाली नस्लें एकदम बेदीन हो जाएंगी, दीन से दूर हो जाएंगी। ये तो हमारे उन अकाबिर उलमा का, बुजुर्गान दीन का हम पर एहसान है कि उस तज़किरे की वजह से हमारी आने वाली नस्लों को इस्लाम का पता चल जाता है,
اسلام کی حقانیت کا اظہار ہوتا ہے، اسلام کی سچائی کا اظہار ہوتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ حضرت سیدنا امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے تذکرے سے پوری دنیا کو ایک بڑا پیغام مل رہا ہے، چاہے وہ مسلمان ہوں یا غیر مسلم ہوں، ہر ایک کو ایک پیغام مل رہا ہے کہ حق بات بولنے کے لیے اپنی ہر طرح کی قربانی دینے کا جذبہ رکھو۔ یہ پیغام امام حسین ہے، حق بات بولنے کے لیے، حق کا اعلان کرنے کے لیے، حق کے لیے اپنی تمام قربانیاں دینے کا جذبہ رکھو۔ اور یہی وجہ ہے کہ حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے میدان کربلا میں جو حق کا پرچم بلند کیا تھا، آپ نے ساری تکلیفیں گوارا کر لیں مگر حق کا پیغام سناتے رہے، دنیا کو حق کا پیغام دیتے رہے، حق کی دعوت دیتے رہے، دین کی سربلندی کے لیے آپ نے ساری قربانیاں پیش فرمائی ہیں، اور حق پر قائم رہنے کا ایک عظیم سلیقہ آپ نے دیا ہے، ایک جذبہ عطا فرمایا ہے۔ لہذا ان محافل کو حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ سے نسبت حاصل ہے، شہدائے کربلا سے نسبت حاصل ہے۔ اسی لیے میں کھل کر کے کہنا چاہوں گا بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہ محفل امام حسین ہے تو یہ محفل نسبت کی وجہ سے یہ قابل احترام ہو گئی، ہمارے نزدیک قابل احترام ہے۔ اگر کوئی معاذ اللہ اس کو کچھ اور سمجھتا ہو تو اس کا وہ گندا تصور تو ہو سکتا ہے، مگر صاحب ایمان جو ہوگا، اہل بیت سے محبت رکھنے والا جو ہوگا، وہ یہی کہے گا کہ اگر مجھے چند لمحات محفل امام حسین میں شریک ہونے کا موقع مل جائے میری آخرت کا وہ ذریعہ بن سکتا ہے۔ لہذا اسی تصور کے ساتھ محافل کا اگر اہتمام ہو تو میں یقین کے ساتھ کہوں گا یہ بھی ایک بہت بڑا دینی کام انشاءاللہ ہوتا رہے گا۔ اسی لیے اس سلسلے میں ایک شاعر نے بڑا اچھا شعر کہا ہے کہ جس میں بہت بڑا پیغام بھی ہے، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ اس لیے کہ ہر قوم کے اندر اگر کوئی ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے اور انقلاب پیدا ہوتا ہے، پھر انقلاب کی بنیاد پر ان کو کوئی حق ملتا ہے تو اس میں بہت بڑی قربانیاں ہوتی ہیں۔ لہذا قربانی دینے کا اگر جذبہ کسی کو پوری دنیا میں دیا گیا ہے تو وہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے جذبہ دیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کی شہادت کے بعد اور ان کی قربانیوں کے بعد الحمدللہ اسلام پوری دنیا میں تیزی کے ساتھ پھیلا ہے۔ انشاءاللہ عزیز ان کی تفصیلات محرم کی اپنی محافل میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا۔ آپ کو شاید علم ہو گیا ہوگا، آپ کو اس کی اطلاع ہو گئی ہوگی کہ اپنی سنی بڑی مسجد کے قریب گوشت بازار میں 10 روزہ محافل میں آپ کا یہ خادم انشاءاللہ روزانہ 10 روزہ حاضر رہے گا انشاءاللہ العزیز، اور جہاں تک ممکن ہو سکے کتاب اللہ سنت رسول اللہ کی روشنی میں، عقائد اہل سنت کی روشنی میں اصلاح عقائد اور اصلاح اعمال دونوں پر انشاءاللہ خطابات ہوتے رہیں گے، اور میں آپ سے التماس کروں گا، گزارش کروں گا آپ بھی اور خاص طور پر اپنے بچوں کو، اپنے نوجوان بھائیوں کو، اپنے بیٹوں کو ان محفلوں میں بھیجنے کی کوشش کریں تاکہ ان کی ذہنی اصلاح ہوتی رہے، کہ ہمارا خاص مقصد ذہنی اصلاح ہے، عقائد کی اصلاح اور اعمال کی اصلاح۔ خاص طور پر معاشرے میں پھیلی ہوئی بیماری، برائیاں، بے حیائیاں ان کو دور کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور اپنی ان محفلوں کا ایک خاص مقصد یہ بھی ہے تاکہ پورے معاشرے کے اندر اصلاح کا ماحول پیدا ہو جائے، برائیاں ختم ہو جائیں، بے حیائیاں دور ہو جائیں، گناہوں کا ماحول دور ہو جائے، نیکیوں کا ماحول پیدا ہو، اور ہماری قوم میں خاص طور پر آنے والی نسلوں میں اللہ کی عبادت اور بندگی کا جذبہ پیدا ہو جائے۔ اسی اہم مقصد کے لیے آپ حضرات اس میں بھی شرکت حاصل کی سعادت حاصل کریں، اللہ تعالی ہم سب کو اس میں شرکت کی سعادت عطا فرمائے اور اس کی توفیق بھی عطا فرمائے۔